بسم اللہ الرحمن الرحیم، اے کے اویری اینڈ کیٹل کی طرف سے تمام دوستوں ویورز کو السلام علیکم۔ دوستوں، 25 جولائی 2021 سنڈے کے جالیٹ کے لیے میں آپ کے لیے خدمت میں حاضر ہوا ہوں، اور جالیٹ بتانے کے سے پہلے آپ لوگ سے کچھ ضروری باتیں بھی ہو جائیں گی۔ تو دوستوں، مجھے امید ہے کہ آپ لوگ کی سب کی جو عید ہے وہ بہت اچھے سے گزری ہوگی، اور جس طرح سے بارش کا موسم بنا ہوا تھا لیکن الحمدللہ اللہ کے حکم سے بارش نہیں ہوئی اور ہم سب لوگوں نے سنت ابراہیم بہت اچھے طریقے سے ادا کر لی۔ دوستوں، اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو ہے لاسٹ سنڈے جو ہے وہ جال والے نہیں آ سکے تھے آپ کے مارکیٹ میں۔ اچھا، اب مارکیٹ میں جال والوں کا نہیں آنا جو ہے اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ تھی کہ جو ان کو آرڈرز ملے تھے وہ اتنی زیادہ کوانٹٹی میں نہیں تھے کہ جس کے لیے ان کو مارکیٹ آنا پڑا۔ تو اسی لیے میجورٹیز جو لوگ تھے انہوں نے شاپس پہ اپنے برڈس کو سیل کیا، اور جو ہے وہ ان کی جو بھی تعداد تھی جو ان کو آرڈر ملا ہوا تھا وہ پوری ہو گئی۔ اسی لیے جو ہے وہ لاسٹ سنڈے مارکیٹ جو میرے دوست اور جو میرے ویورز اور جو نیو فینسیئرس تھے وہ بیچارے گئے ہوں گے، تو ان کو وہاں پہ جال والے نہیں ملے ہوں گے۔ تو میں اسی لیے اس ویڈیو میں یہ بتا دوں کہ جو ہے وجہ یہی تھی کہ آرڈرز اتنی زیادہ کوانٹٹی میں نہیں تھے۔ تو لیکن بہرحال اس سنڈے، یہ جو 25 جولائی 2021 جو ہے، اس کا بھی کچھ ملا جلا رجحان ہے، اور وجہ یہ ہے کہ سندھ گورنمنٹ نے سڈنلی اعلان کر دیا ہے کہ لاک ڈاؤن بہت اس کی جو ریسٹرکشنز تھیں وہ کافی سخت کر دی ہیں۔ تو اس کے لیے انہوں نے بہت ساری چیزوں کے بند کرنے کا بھی عندیہ دیا ہے کہ یہ مطلب مارکیٹس ہو گئیں یا شاپنگ مالز ہو گئے، اسکولز، کالج اور بہت ساری جو چیزیں ہیں وہ بند کرنے کا انہوں نے حکم دے دیا ہے۔ دوسرا یہ کہ جس طرح سے پہلے بھی یہ ہوا تھا، میں جو ہے فرائیڈے اور سنڈے کمپلیٹلی بند، تمام چیزیں بند کرنے کے ہی آرڈرز ہیں۔ تو دوستوں، لیکن جیسے کہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو ہمارے گھروں کے قریب جو برڈ شاپس ہوتی ہیں تو یہ بھی آپ سے برڈس خریدتے ہیں، اور جو ہے ہماری اس ویڈیو کا مقصد صرف یہی ہوتا ہے کہ جو لوگ جن کو ریٹ کا، برڈس کے ریٹ کا معلوم نہیں ہوتا ایکچوئل میں، وہ بہت ہی سستے دام میں جا کے اپنے برڈس شاپ والوں کو سیل کر دیتے ہیں۔ جو شاپ والے ہوتے ہیں ان کا تعلق ڈائریکٹلی جو ہوتا ہے وہ جال والوں سے ہوتا ہے، اور وہ اپنے پھر برڈس جو ہیں وہ جال والوں کو ہی سینڈ کرتے ہیں جن کے بیچتے ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دوستوں کہ ریٹ جو ہے وہ اس دفعہ بھی وہی ہے جو لاسٹ سنڈے تھا۔ بس میری یہی ریکویسٹ ہوگی کہ آپ جب تک کہ آپ اپنے برڈس کو ہولڈ کر سکتے ہیں تو وہ ہولڈ کریں، اور کوشش کریں کہ ان کو اچھے اور اسی ریٹ میں سیل آؤٹ کریں۔ تو دوستوں، چلتے ہیں اس دفعہ 25 جولائی 2021 کے جال ریٹ، برڈس کے جال ریٹس کی طرف۔ تو دوستوں، وہ کچھ اس طرح سے ہیں کہ بجری جو پریڈر پیئر ہے وہ 550، اور بجری جو پٹھا ہے وہ 450۔ اسی طرح کامن لوٹینو جو ہے وہ بریڈر پیئر 3600 کا، اور جو کامن لوٹینو پٹھے ہیں وہ 2200 کے۔ فشر بریڈر پیئر جو ہے وہ 1800 روپے کا، اور فشر پٹھے جو ہیں وہ 1500 روپے کے۔ کریم کاکٹیل بریڈر پیئر 4800 کا، اور کریم کاکٹیل پٹھے 3800 کے۔ پرل کاکٹیل بریڈر پیئر 3600 کا، پرل کاکٹیل پٹھے 3000 کے۔ اینو کاکٹیل ریڈ آئیز میں جو پٹھے ہیں وہ ہیں 6500 روپے کے۔ بلو پسناٹا بریڈر پیئر 2500 روپے کا، اور بلو پسناٹا پٹھے جو ہیں وہ 2000 روپے کے۔ لو برڈ بریڈر پیئر میں 3500 کے، اور لو برڈ پٹھے جو ہیں وہ 2200 کے۔ البائنو بلیک آئیز جو ہیں وہ بریڈر پیئر 7500 سے 8000 روپے کا، اور البائنو جو پٹھے ہیں بلیک آئیز میں وہ 5500 کے۔ البائنو ریڈ آئیز بریڈر پیئر 15000 سے 16000 روپے کے، اور البائنو ریڈ آئیز پٹھے جو ہیں وہ 12000 کے۔ پار بلو بریڈر پیئر 25000 کا، ڈف بریڈر پیئر 1700 روپے کا، اور ڈف پٹھے جو ہیں وہ 1300 روپے کے۔
فینچ بریڈر پیئر 900 روپے کا اور فینچ پٹھے جو ہیں وہ 800 روپے کے۔ تو دوستوں یہ اس دفعہ 25 جولائی 2021 سنڈے کے برڈس کے جال ریٹ ہیں۔ تو مجھے امید ہے کہ مارکیٹ ابھی تک کے جو نیوز ہے وہ یہی ہے کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے شاید جو لوگ ہیں وہ زیادہ نہ آ سکیں، لیکن جو ہماری بات چیت ہوئی ہے جال والوں سے تو ان کا بھی کچھ ایسا ہی ملا جلا سا رجحان دیکھنے ملا ہے کہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ حالات یا معاملات کیسے رہتے ہیں۔ تو جو جن جن جال والوں سے ہماری بات چیت ہوئی ہے تو وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر جیسے کہ چیزیں کھلیں، شاپس کھلیں اور دوسرے لوگوں کی آمد و رفت رہی زیادہ، تو پھر وہ بھی کوشش کریں گے کہ مارکیٹ میں ضرور جائیں۔ تو دوستوں اسی کے ساتھ ہی جو ہے میں آپ کو یہ بھی کہوں گا کہ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ جیسا کہ آپ لوگ کو پتہ ہے کووڈ کی جو فورتھ ویو ہے وہ بہت ہی خطرناک ہے اور کافی لوگ جو ہیں وہ اس سے افیکٹڈ ہوئے ہیں۔ تو دوستوں اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے برڈس کا بہت سارا خیال رکھیں، اور اس کے ساتھ ہی اے کے آویری اینڈ کیٹل کو اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے دوستوں کا سب کو میری طرف سے السلام علیکم۔